بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم معزز طلباء الكرام، آپ سب کیسے ہیں؟ آج ہم تفسیر بیضاوی کے سبق نمبر 281 کو پڑھیں گے. آج کے ہمارے سبق کا عنوان ہے راجح قول کا بیان، اور چونکہ گزشتہ سبق میں ہم نے ارادے کے حوالے سے اس کے معانی کو سمجھنے کی کوشش کی تھی، اور اس پر مختلف مذاہب جو ہیں وہ بھی پڑھے تھے کہ ارادے کا معنی کیا ہے، اور بالخصوص جب یہ اللہ کی طرف منسوب ہو جاتا ہے تو پھر اس میں معانی کے حوالے سے کیا کیا چیزیں باعث وہ زیر نظر رکھی جاتی ہیں، تو اس پر ہمارا کلام گزشتہ سبق میں ہوا. اب جو ہم آج گفتگو کریں گے ارادے کے متعلق، تو وہ اس کے راجح قول کے حوالے سے ہوگی، کیونکہ ہم نے معتزلہ کا مذہب بھی پڑھا تھا کہ اللہ تبارک و تعالی کا ارادہ کرنا یہ ہے کہ وہ اپنے افعال میں وہ نہ تو بھولنے والا ہے اور نہ ہی وہ مجبور ہے، اور غیر کے لیے ارادے کا مطلب یہ ہے کہ وہ ان کو حکم فرما دیتا ہے. تو اب اس کا حکم ہی اس کا ارادہ ہے، اور اس میں ایک انہوں نے بڑا نظریہ بھی ثابت کیا تھا کہ جب وہ حکم فرمائے گا تو تبھی ہم کہیں گے کہ اس نے ارادہ کیا، اور چونکہ اللہ تعالی معاصی کا، گناہوں کا، نافرمانیوں کا حکم نہیں فرماتا، تو اس لیے ہم یہ کہتے ہیں کہ جو معاصی ہیں وہ اللہ کے ارادے سے نہیں ہوتے. تو یہ بھی ان کا نظریہ تھا. اسی طرح ہم نے جاحظ اور بعض معتزلہ اور حکماء کا مذہب بھی پڑھا تھا کہ اس کا علم ہی اس کا ارادہ ہے. تو بہرحال آج جو ہے وہ ہم والحق سے اپنے سبق کو پڑھیں گے، اور حق سے جو مذہب بیان ہوگا وہ اہل سنت و جماعت کا مذہب بیان ہوگا. تو لہٰذا ہم بڑھتے ہیں آج کے سبق کی عبارت اور اس کے ترجمے کی طرف، اس کے بعد اس کی وضاحت بھی کریں گے. مصنف الرحمہ لکھتے ہیں والحق انه ترجیح احد مقدوریہ علی الاخر، اور حق یہ ہے کہ ارادہ اپنے دو مقدوروں یعنی زیر قدرت آنے والی دو فعلوں میں سے ایک کو دوسرے پر ترجیح دینا ہے. وَتَخْصِيصُهُ بِوَجْهٍ دُونَ وَجْهٍ، اور ان میں سے ایک کو کسی صورت کے ساتھ خاص کرنا ہے نہ کہ دوسرے کو. او معنن یوجب هذا الترجیح، یا پھر ارادہ ایسا معنی ہے کہ جو اس ترجیح کو وہ ثابت کرتا ہے. وہی اعم من الاختیار فانه میل مع تفضیل، اور ارادہ اختیار سے عام ہے، کیونکہ ارادہ جو ہے وہ اختیار جو ہے وہ صرف میلان ہے، اور ارادہ جو ہے یہ میلان مع تفضیل ہے. وفی هذا استحقار و استرزال، اور هذا اس میں اشارہ میں جو ہے وہ تحقیر اور تذلیل ہے. ومثلا نصب على التمييز، اور جو مثلا ہے یہ اس کو نصب دیا گیا تمييز کی بنیاد پر. اول حال كقوله تعالى هذه ناقة الله لكم آية، یا پھر یہ حال ہونے کی وجہ سے منسوب ہے جیسے کہ اللہ تعالیٰ کا یہ فرمان کہ حاضر ہی ناقۃ اللہ لکم آیتن، کہ یہ اللہ کی اونٹنی ہے تمہارے لیے نشانی کے طور پر. جی طلباء کرام، یہ تھی ہمارے آج کے سبق کی عبارت
اور اس کا ترجمہ۔ اب آئیے اس کی وضاحت کی طرف بڑھتے ہیں۔ تو بنیادی بات یہی ہے کہ مختلف مذاہب جو ارادے کے حوالے سے بیان کیے گئے، اب اس کے بعد جو اہل سنت و جماعت کا نظریہ ہے تو اس کو بیان کیا جا رہا ہے، اور اس میں آپ نے چند ایک چیزوں کو سمجھنے کی کوشش کرنی ہے۔ یعنی آج کے سبق میں ایک تو ہم جو مذہب اہل سنت ہے اس کو سمجھنے کی بھی کوشش کریں گے کہ حق مذہب کیا ہے، صحیح مذہب کیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم اختیار اور ارادے میں جو ہے وہ کچھ تفصیل جو ان کے آپس میں فرق کے اعتبار سے ہے تو وہ بھی ہم یہاں پر سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ اور پھر اس کے ساتھ ساتھ ہم یہاں پر حاضر، چونکہ ماذا اراد اللہ بحاذا مسئلہ، تو حاضر کا استعمال کس وجہ سے ہوا اس کو بھی سمجھیں گے، اور پھر مسئلہ یہ چونکہ منصوب ہے تو منصوب ہونے کی دو وجوہات یہاں پر قاضی صاحب نے ذکر کی ہیں، ان دو کو بھی ذکر کریں گے۔ تو سب سے پہلے ارادے کے حوالے سے جو صحیح مذہب اہل سنت کا ہے وہ یہ ہے کہ دو مقدوروں میں سے ایک کو دوسرے پر ترجیح دے دینا یہ ارادہ ہے، یعنی دو ایسی چیزیں جن پہ قدرت ہو اور ان دونوں کو چاہے تو کر سکتا ہے بندہ، لیکن ان میں سے ایک پر دوسرے کو ترجیح دے دینا کہ دوسرے کو اپنا لینا، ایک کو چھوڑ دینا، ایک کو میں اس کو ایک چیز کے ساتھ خاص کرنا، فیل کرنے کے ساتھ دوسرے کو نہ کرنا، یہی ارادہ ہے، یہ اس کا ایک معنی بیان کیا۔ او معنی یوجب سے پھر دوسرا معنی بیان کیا کہ یا پھر جو ارادہ ہے وہ وصف ہے جو اس ترجیح کو ثابت کرتا ہے، یعنی یہ ایک چیز کو خاص کرنے کی، ایک چیز کے ساتھ فعل کو کرنے کی، جو اس وصف کو ثابت کرتا ہے، ترجیح کو ثابت کرتا ہے، اسی وصف کا نام جو ہے وہ ارادہ ہے۔ پھر وہی عام من الاختیار سے یہ بتایا کہ ارادے میں اختیار کی بنسبت جو ہے وہ عام معنی ہوتا ہے۔ اب یہاں پر میرے پاس جو حاشیہ ہے وہ لکھا ہے کہ ظاہر ان المراد بالارادۃ ارادۃ البعد، کہ ارادے سے مراد جو ہے وہ یہاں پر جو بعد کا ارادہ ہے وہ مراد ہے، اس طور پہ کہ فإنه میل مع تفضیل، یہاں پر یہ جو ہے وہ یہ ہے کہ دیکھیں اختیار میں ارادے کا عموم اس طرح سے زیادہ ہے اختیار کی بنسبت کہ اختیار میں تو آپ صرف ایک چیز کی طرف مائل ہیں، اور ارادے میں یہ ہے کہ آپ ایک جانب کو فضیلت دے کر اس کی ترجیح کو اپنا لیتے ہیں۔ اور پھر فرمایا کہ بحاذا مسئلہ میں جو بحاذا کا استعمال کیا تو اس کی وجہ کیا ہے، تو فرمایا کہ دیکھیں حاذا یہ تحقیر کے لیے بھی آتا ہے، یعنی مثال کے طور پہ اگر میں اردو کی بات کروں تو کبھی کبھار ایسے ہوتا ہے آپ کے ساتھ کسی بندے کو پارٹنر کسی کام پہ لگا دیا اور بولا جی کہ آپ اور یہ بندہ فلاں کام کریں گے، تو اگر آپ اس کو حقیر سمجھتے ہیں، ہلکا سمجھتے ہیں یا نااہل سمجھتے ہیں تو آپ بولیں گے یہ بندہ میرے ساتھ کام کرے گا، تو مطلب یہ جو حاضر کے ذریعے یہ قریبی اشارے کے ذریعے آپ نے بات کی تو اگلے کی حقارت کے پیش نظر کی، تو یہ تحقیر اور تذلیل کے لیے استعمال ہوتا ہے، تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ یہ ہمیشہ ایسے ہوتا ہے، لیکن یہاں پر یہ اسی معنی میں ہے، کیونکہ کافر نے کہا ماذا اراد اللہ بحاذا مثلا، وہ ان مثالوں سے اللہ کیا ارادہ فرماتا ہے، یعنی یہ انہوں نے مثالوں کو وہ تحقیر اور تذلیل کی نیت سے حاذا کے ساتھ بیان کیا۔ اچھا اس کے بعد مثلا جو ہے یہ منصوب ہے، تو وجہ نصب کیا ہے اس میں، پھر جو ہے وہ دو قول ہیں، ایک قول تو یہ ہے کہ یہ تمیز ہونے کی بنیاد پر منصوب ہو، اور دوسرا جو قول ہے وہ یہ ہے کہ یہ حال ہونے کی بنیاد پر، اس میں اشارہ سے یہ حال واقع ہو اور اس بنیاد پر یہ منصوب ہو۔ اب قاضی صاحب نے اس کے استشہاد پر اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام سے ہاذہ ناقۃ اللہ لکم آیتن کی، جو آیتن لفظ ہے
اس کو بھی دو وجہ سے نسب دی جا سکتی ہے، یہاں بھی حال ہونے کی وجہ سے منصوب ہو سکتا ہے اور تمجیز ہونے کا بھی احتمال رکھتا ہے، تو اس سے استشہاد کیا کہ دیکھیں جیسے وہاں پہ ہے تو وہی نظریہ جو ہے وہ یہاں پر بھی ہوگا۔ جی طلبہ کرام، یہ تھی ہمارے آج کے سبق کی عبارت، اس کا ترجمہ، اس کی وضاحت، اس کو اچھی طرح سمجھے، اس کے خلاصے کو اپنے رجسٹر پر لکھیں، بالخصوص سوال نمبر 1 کا جواب دیتے ہوئے لکھیں کہ حق مذہب کیا ہے اور حق سے مراد کیا ہے، تحریر کریں، اور سوال نمبر 2 یہ ہے کہ حاضر کو استعمال کرنے کی وجہ کیا ہے، وہ بھی تحریر کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا جو کچھ ہم نے پڑھا سنو سے یاد رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے، آمین۔ بجاہ نبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔